رہنما او ترجمہ جاتا رہا، رہنما او ترجمہ جاتا رہا، اس چمن کا باغ با جاتا رہا، مولانا اسرار سب کو روتا چھوڑ کر، مولانا اسرار سب کو روتا چھوڑ کر، اس جہاں سے اس جہاں جاتا رہا، رہنما ہو ترجمہ جاتا رہا، اہل دیوبند بھی ہے ماتم کنا، اہل جمعیت بھی ہے ماتم کنا، ان کا میرے کار با جاتا رہا، رہنما ہو ترجمہ جاتا رہا، اس چمن کا باغ با جاتا رہا، اب کہاں تقریر ایسے پاؤ گے، اب کہاں تقریر ایسے پاؤ گے، واعظ شیریں بیان جاتا رہا، رہنما او ترجمہ جاتا رہا، اس چمن کا باغ با جاتا رہا، اہل کاٹا ٹاپ بھی مغموم ہے، اہل کاٹا ٹاپ بھی مغموم ہے، ان کا سمجھو صاحبہ جاتا رہا، رہنما او ترجمہ جاتا رہا، ان سے ملتی تھی ہمیں تسکین خوب، ان سے ملتی تھی ہمیں تسکین خوب، بے کرے امن و اماں جاتا رہا، رہنما ہو ترجمہ جاتا رہا، قاری جاوید بھی ہے غم زدہ، قاری جاوید بھی ہے غم زدہ، ان کا غم دم دوست جاتا رہا، رہنما ہو ترجمہ جاتا رہا، سار کیشن گنج ہے اب سوگوار، سار کیشن گنج ہے اب سوگوار، ان کا ایک جو پاس با جاتا رہا، رہنما او ترجمہ جاتا رہا، سب کو توفیق انتہی تو ناز تھا، سب کو توفیق انتہی تو ناز تھا، بلبل ہندوستاں جاتا رہا، رہنما او ترجمہ جاتا رہا، اس چمن کا
اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل الحق کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سے باخبر رہ سکے۔